look at my dress. Subscribe to the channel, get the videos, get the like, get the share, comment, get the subscribe. जल्दी जल्दी से जल्दी से. और हम कहाँ जा रहे हैं? School and office. चलें जी, मामा अपना बैग उठाएंगी. ये देखें जी, ये है मामा का बैग That's और from ये है आयत का बैग. airport. That's from airport. अच्छा चलें. Airport. और आज पहले दिन हमें बॉटल की ज़रूरत नहीं है ना आयत? There's a fighter on the boat. Where? Look. Do you see? Do you see that? हाय कुड़ी जड़ी है ना मेरे से कत्ल करा करा के Iggy. पागल कर देगी मुझे. Buggy Cody. चलो. It's still here. Never mind. Where is it? There. Do you see that stripe thing? That white thing? But I have to go. School. Okay. चलो Do you चलो see? चलो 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 चलो. Hello. Hurry, hurry, Mama. Now show your dress. Dad. Turn around. Go far and come back. That's it. And there is a ladybug right here before, and then it's gone, right? जी उर्दू में बात करते हैं. चलो आ जाओ. ये जैकेट अपनी साथ रख लेना. Maybe you will need it. I don't know. I don't need it. बैग में रख लो ना. If I want it, Yes. And put your lunch box in the bag, okay? चलें जी चलते हैं. आयत को ड्रॉप करते हैं और हम अपने ऑफिस चलते हैं. लेट्स स्टार्ट द कार. और अभी क्या टाइम हुआ है? 14 डिग्रीज टेम्परेचर है जी आज. Mama, let's say something to you and friends. I gotta know time is the टाइम है जी 7:23. चलें जी फ्रेंड्स, ये देखें आज कितना कोई खूबसूरत किस्म का वेदर है. बड़े ही दिनों के बाद इतनी प्यारी धूप सुबह सुबह निकली हुई मिल रही है. वरना सुबह सुबह जो है ना हर रोज क्लाउडी ही होता है. सो आज बड़े दिनों बाद फ्रेश मौसम है. और इस फ्रेश मौसम को देख के ना हम भी बड़े फ्रेश हो गए. Yes, because अभी आयत को ड्रॉप करके जो है ना मैं आपसे चंद बातें करूंगी, क्योंकि आज का व्लॉग हमारा यही होने वाला है. क्योंकि आज लिटरली मेरा व्लॉग करने को दिल नहीं कर रहा था. वजह बताते हैं भी आपको. लेट्स वेट एंड वॉच. फिलहाल आप मौसम को एंजॉय करें. इस ब्यूटीफुल से वेदर को देखें कितना खूबसूरत लग रहा है. और बस ये अब आगे अगले कुछ महीनों तक हमें इसी टाइप का वेदर मिला करेगा. प्यारा सा अर्ली मॉर्निंग होने वाला और लेट नाइट तक जो है ना सूरज रहा करेगा. यहाँ पे 10 बजे तक, मोस्टली 10 सवा 10 तक जो है ना रात को अंधेरा होता है. सो बड़े मजे के दिन आने वाले हैं. सो स्टे ट्यून्ड विद अस. guys, can I चलें जी, आयत का स्कूल आ गया है. लेट्स पुट आयत थिंग्स. Mama, not here. There's my glasses. You're breaking my glasses! लेकिन निकालो ग्लासेस को. ग्लासेस अंदर रखो. Could I just wear them? नो, पुट देम इनसाइड. Here. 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 हियर. Here. So I... Mama, how am I... These बस हो गया. फिट हो गया. गाड़ी का देखो तुमने क्या हशर किया है. गाड़ी भी साफ करनी पड़ेगी. चलो आ जाओ. इसको रहने दो. देयर इज नो नीड ऑफ इट. good time. Who's Peekaboo, I Hello. see you. I love उधर जाओ. ओके, अल्लाह हाफिज़ फ्रेंड्स को. I love his friend. उधर जाके खड़ी हो तो दूर. चलें जी फ्रेंड्स, ये देखें जी सुबह सुबह लोग अपनी नाइट शिफ्टों से वापस आ रहे हैं. और ये सामने खड़ी है जी स्कूल बस, जिसके लिए हम क्रॉस नहीं कर सकते क्योंकि उसका स्टॉप साइन ऑन है.
और इसको अगर आपने क्रॉस किया ना तो कम से कम $5,000 का फाइन है आपको. सो बी वेरी केयरफुल, बी वेरी माइंडफुल. स्कूल के दिनों में जो है ना ये वाले ब्लंडर्स आपने नहीं करने, चाहे आप इस गाड़ी के पीछे हैं, चाहे आप ऑपोजिट डायरेक्शन में हैं, आप इस बस को क्रॉस नहीं कर सकते जब तक ये स्टॉप साइन इनका बाहर है. और वो नीचे देखें आप, उनका जो है ना डोर भी ओपन है, डबल जो लाइट्स है उनकी वो ऑन है, रेड लाइट्स. सो दैट मीन्स यू कैन नॉट क्रॉस दिस बस एट ऑल. सो this person crossed me, he didn't realized. चले जी, अब हो गया है स्टॉप साइन बंद और हम जा सकते हैं. So that was the thing. चले जी, आज आप लोग कहेंगे कि जी पाकिस्तान की वीडियो क्यों नहीं आपको मिली है, आज कनाडा की वीडियो कहाँ से आ गई है. कनाडा की वीडियो इसलिए आ गई है कि आज मैंने कल से जो सिचुएशन चल रही है ना इंडिया पाकिस्तान की, वो देख के दिल ही ऐसा हुआ कि कोई वीडियो बनाने का दिल नहीं कर रहा था. कुछ भी, मेरा तो मूड था आज हम वीडियो लगाएंगे ही नहीं. फिर हमने कहा कि बीइंग अ डॉटर ऑफ एन आर्मी ऑफिसर, इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू स्टैंड विद आवर कंट्री. इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम अपने फौजियों को अप्रिशिएट करें, अपनी अवाम को मोटिवेट करें और बताएं कि हम जो है ना जंग से डरने वाले लोग नहीं हैं. हम शहादत के दर्जे को जो है ना वो सबसे आला दर्जा है माशाल्लाह मुसलमानों में. सो अगर आपको शहादत की मौत नसीब होती है ना तो इससे बड़ी कोई चीज़ नहीं है. लेकिन जो कल से हो रहा है, जो मासूम बच्चे, जो मासूम लोग, जो ऐसे लोग जिनका कोई कसूर नहीं है, जिनका कुछ नहीं है, वो पिस रहे हैं दोनों तरफ. इट्स नॉट जस्ट के पाकिस्तान की तरफ, इंडिया वाली साइड पे भी आम आवाम पिस रही है. सो द रूलर्स, जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, जो कंट्री को रूल कर रहे हैं, जो आर्मी के चीफ्स हैं, उनका दोनों तरफ उनका काम बनता है कि इस चीज़ को टेबल टॉक करके इस चीज़ को सॉर्ट आउट करें, बजाय इसके कि जो है ना ये इतना केओस और इतना जो सिचुएशन को वर्स किया हुआ है. वही लोग हैं, वही इंडिया पाकिस्तान के लोग हैं जो दूसरे मुल्कों में जाके एक दूसरे के साथ भाई भाई बन के रह रहे होते हैं. लाइक हम लोग आपस में हर चीज़ को शेयर करते हैं, अच्छे तरीके से रहते हैं. हम नहीं इस चीज़ को फील करते कि इंडियन हमारा बॉस है या इंडियन हमारा जो है ना वो लैंडलॉर्ड है या पाकिस्तानी हमारा बॉस है, या इंडिया वाले इस चीज़ को माइंड नहीं करते. हर बंदा अपनी मेहनत करता है, हर बंदा अपना जो है ना वो काम करता है. सो वी शुड बिहेव लाइक एल्डरली पीपल. ठीक है, दोनों गवर्नमेंट्स को चाहिए कि वो इन चीज़ों को सॉर्ट आउट करें, क्योंकि एट दी एंड गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स हैं उनके पास ऑप्शंस होते हैं. वो लोग मुल्क से बाहर भी चले जाते हैं, अपनी जानें बचा लेते हैं. अभी इस टाइम पे मैं कल से वीडियोस देख रही हूँ, मैं कल से पिक्चर्स देख रही हूँ, मैं कल से जो है ना लोगों के कमेंट्स वगैरह पढ़ रही हूँ. स्पेशली जो ओवरसीज़ लोग पाकिस्तान में गए हुए हैं, वो इतने जो है वो डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं कि जी हमारी नेक्स्ट वीक फ़्लाइट थी, हम लोग बच्चों के साथ आए हुए हैं, हमारे हस्बैंड्स गए हुए हैं, हमारा फैमिली में पेरेंट्स हैं उधर, ये वो. मतलब हर बंदा परेशान हुआ हुआ है क्योंकि फ़्लाइट्स बंद हो गई हैं. स्पेशली जो 3 मेन एयरपोर्ट्स हैं पाकिस्तान के, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, इन तीनों की फ़्लाइट्स जो है ना वो कुछ अरसे के लिए बंद है, बिल्कुल कोई फ़्लाइट नहीं जा रही. तो ऑब्वियसली जो डेली की जितनी आप देख लें, जितनी फ़्लाइट्स एक एक एयरपोर्ट से जाती हैं, उन सब का जब बैकलॉग बनेगा तो वो कहाँ तक जाएगा और वो कितना केओटिक होगा और वो कितना जो है ना ओवरवेलमिंग हो जाएगा एयरलाइंस के लिए भी जब ये चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी. और जो लोग वहाँ पे हैं वो मतलब जिस भी सिटी कंट्री से गए हुए हैं, चाहे वो कनाडा से गए हुए हैं, चाहे वो यूके से गए हुए हैं, चाहे वो यूरोप से गए हुए हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया से गए हुए हैं या अमेरिका से गए हुए हैं, वो लोग जो है ना मतलब अपनी एम्बेसीज को जाके कांटेक्ट कर रहे हैं. ऑब्वियसली एम्बेसीज उनके लिए कुछ ना कुछ करने की कोशिश करेंगे,
ڈپینڈنگ کہ ان کو کتنی اجازت ملتی ہے, کیا ملتا ہے, کس طرح سے ہوتی ہے ساری چیزیں. اوبیسلی ان کا کام ہے ان کو اپنی عوام کو تحفظ دینا, ہر چیز کرنا, لیکن سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ایسا ہو ہی کیوں. دونوں ایٹمی طاقتیں ہیں, دونوں جو ہے نا چیزوں کو سورٹ آؤٹ کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ جو تھوڑے سے جو لوگ ہیں جو دل میں جو ہے نا وہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی وجہ سے عام عوام جو ہے وہ سفر کرے. جو چھوٹے چھوٹے بچے اور مائیں اور بوڑھے لوگ جو جن کے اوپر گزری ہے یہ چیز, جو جن کی شہادت ہوئی ہے. بات یہ ہے کہ ایسا وقت ہی کیوں لانا. بڑا دل دکھا ہے کل سے, بہت زیادہ ٹینشن ہوئی ہے, بہت زیادہ. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو ہمیشہ سلامت رکھیں, آمین ثم آمین. اور ہمیں اپنے پیاروں سے اپنوں سے ملوانے کی جو ہے نا وہ ہم جب بھی چاہیں ہم وہاں جا سکیں, کیونکہ اگر خدا نخواستہ چیزیں زیادہ ورس ہو گئی تو پھر اور زیادہ مسئلے مسائل ہو جائیں گے. سو اللہ کرے کہ یہ چیزیں جو ہے نا جلدی ہی سورٹ آؤٹ ہو جائیں. ہماری تو یہی دعا ہے, اور امید ہے آپ لوگوں کی سب کی بھی یہی دعا ہوگی, کیونکہ اوبیسلی ہم لوگ تو یہی چاہتے ہیں کہ چیزیں جو ہے نا جلد از جلد سے سورٹ آؤٹ ہو جائیں. سو آپ لوگ بھی دعا کریں جی, پاکستان کے لیے, پاکستان کی سلامتی کے لیے, پاکستان کے لوگوں کے لیے, انڈیا کے لیے بھی. ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ دونوں طرف امن و امان سلامت رہے. جس طرح ہم لوگ یہاں پہ آپس میں مل جل کے رہتے ہیں, اسی طرح سے ہمارے ملکوں میں بھی صرف ریزن یہی تھا الگ ہونے کا کہ اپنے اپنے جو کلچر ہے اس کو وہ پریکٹس کر سکیں, اس کو وہ لے کے چل سکیں. ادروائز دیکھا جائے تو کلچر اور جو چیزیں ہیں, جو لباس ہے, جو ہر چیز ہے, وہ آلموسٹ سیم ہی ہے دونوں طرف. انوائرمنٹ ہر دونوں طرف سیم ہے. سو جسٹ ٹیک تھنگس ویری میچورلی, اور اللہ کرے کہ جی جلد سے جلد یہ چیزیں سورٹ آؤٹ ہو جائیں. لیکن دل بڑا پریشان ہے کل سے. اللہ تعالیٰ آسانی کرے اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا امن کا معاملہ کرے, آمین ثم آمین. بس میری تو یہی دعا ہے. باقی آپ لوگ بھی بتائیے گا آپ لوگوں کا کیا خیال ہے. سوری آج میں کوئی خاص ویڈیو نہیں بنا سکی, کیونکہ کل میں جب ویڈیو اپنی ایڈٹ کرنے بیٹھی ہوں, ویڈیوز تو بہت ساری ہیں آپ لوگوں کے لیے بنا کے لائے ہیں, لیکن جب میں کرنے بیٹھی ہوں تو مجھے سمجھ ہی نہیں آئی کہ کیا کریں ہم. وہ ٹائم یاد آ گیا, کارگل والا جو ٹائم تھا نا, جو 1999, اس ٹائم تھوڑا سا اوبیسلی ہوش و آواز تو تھی. 10-12 سال کے بچے کو اتنا آئیڈیا تو ہوتا ہی ہے. تو جو ہے نا وہ والا ٹائم اللہ نہ کرے کہ دوبارہ آئے, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ جو ہے نا دونوں ملکوں کا نقصان ہو. اور جو نقصان کروانا چاہتے ہیں وہ دور سے کھڑے ہو کے تماشا دیکھ رہے ہوں گے, اور نقصان جو ہے نا ان دونوں کنٹریز کی اکانومیز کا ہوگا اور کچھ نہیں ہوگا. سو اللہ کرے کہ جی اللہ آسانیاں کرے. آلریڈی چیزیں اتنی مشکل ہیں وہاں کے لوگوں کے لیے, اتنی مہنگائی ہے, اتنا سب کچھ جو ہے نا آلریڈی کیوٹک چل رہا ہے. تو اللہ کرے کہ جو مشکلات آئی ہوئی ہیں وہ جلد از جلد جو ہے نا سورٹ آؤٹ ہو, اور جلد از جلد امن ہو, دونوں طرف امن ہو, تاکہ جو ہے نا ہر بندہ اپنے فریلی رہ سکے اور فری ہر کام کر سکے, بغیر کسی ڈر کے, بغیر کسی خوف کے. کیونکہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. اس چیز سے اور زیادہ غلط امپریشن جاتا ہے پوری دنیا میں آپ کی کنٹری کا. سو اللہ کرے جی. ویسے ہی آلریڈی ہم جب یہاں پہ کہتے ہیں نا کہ جی ہم پاکستان جا رہے ہیں, اپنے ملک جا رہے ہیں, جب ابھی یہ سچویشنز نہیں بھی تھی تب بھی, تو آپ دیکھ لیں کسی بھی کنٹری کی, کینیڈا کی اپنی ویب سائٹ کھول کے دیکھ لیں نا, تو اس پہ بھی نیچے انسٹرکشنز لکھی ہیں کہ بی ویجیلنٹ, بی شور کہ آپ جہاں پہ جا رہے ہیں آپ اٹس جو ہے نا not a safe country, or you have to be very careful. Just think about your plans double. اگر بہت ضروری ہے جانا تو جائیں, اپنے بچوں کو نہ لے کے جائیں. تو لوگ مطلب obviously ڈرے ہوئے ہیں, اور اسپیشلی جو دوسری کمیونٹیز ہیں جو وہاں پہ جا کے نہیں رہتے,
ان کو بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہے. ہم تو جا کے رہتے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پہ کیا حالات ہے, کس طرح سے سچویشنز ہیں. اور اللہ کا شکر ہے کہ بہت جتنا لوگ سمجھتے ہیں نا کہ چیزیں خراب ہیں یا نہیں ہیں, میں ابھی گئی ہوں, مجھے ایسا کچھ فیل نہیں ہوا. باقی وہ اللہ کی مرضی ہے, جس کے ساتھ کبھی کوئی مسہیپ ہونا ہوتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے, وہ کہیں پہ بھی ہو جاتا ہے. وہ جہاں پہ لکھا ہوا ہوتا ہے, وہ کینیڈا جیسے ملک میں بھی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ یہاں پہ نہیں ہوتی ہیں چیزیں, ہر جگہ پہ ہوتی ہیں. سو ہماری تو یہی دعا ہے کہ بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا آسانی اور امن کا معاملہ رکھیں, آمین ثم آمین, اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. کیونکہ آلریڈی لوگ اپنے ذریعہ معاش اور ان چیزوں کے لیے بہت زیادہ جو ہے نا وہ پریشان ہیں اور تگ و دو کر رہے ہیں, تو ان چیزوں سے اور زیادہ چیزیں ورس ہوتی ہیں. سو اللہ کرے جی آسانیاں ہوں. اور یہ ہم نے پاکستانی کام کیا ہے, لیفٹ ٹرن کی لائن بہت لمبی تھی اس لیے ہم نے یو ٹرن مارا ہے, بٹ کوئی بات نہیں, سیفلی مارا ہے. آپ دیکھ ہی سکتے ہیں روڈ آگے ساری خالی پڑی تھی, اسی لیے کیا ہے, ورنہ کرنے والے تو بالکل ساتھ آگے بھی کر لیتے ہیں. وہ ایک گاڑی کھڑی ہوئی آپ نے دیکھی ہی ہوگی, لیکن ہم ذرا سیف طریقے سے چلتے ہیں الحمدللہ. اور فیول کی پرائسز دیکھیں جی, صبح کے ٹائم پہ 129, کل جب میں شام کو آفس سے جا رہی تھی تو 119 تھی. بڑی ہی مزے کی پرائسز ہوئی ہوئی ہیں. اس دن میں نے گاڑی فل کروائی ہے, میری گاڑی بالکل ایمٹی ہوئی ہوئی تھی, اور میری گاڑی جو ہے نا لٹرلی $56 کی یا $57 کی فل ہوئی تھی. اور مجھے اتنی خوشی ہوئی نا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی, کیونکہ یہی گاڑی ہے جو $70 $75 میں آرام سے فل ہوتی تھی. سو لیکن اب اچھا ہے کہ کم میں فل ہو جاتی ہے, سو وچ از گڈ. چلے جی, زیادہ ہم آپ کا سر نہیں کھائیں گے اور زیادہ ہم آپ کو تنگ نہیں کریں گے, تو ملتے ہیں جی آپ سے نیکسٹ ولاگ میں. جی فرینڈز, فائنلی میں پہنچ گئی ہوں جی آفس, اور چلتے ہیں اب اندر. سو امید ہے جی آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. آیت کا ڈریس کیسا لگا ہے وہ بھی ضرور بتائیے گا, اور میرا ڈریس کیسا لگ رہا ہے وہ بھی ضرور بتائیے گا. اور چلے جی, آج کے ولاگ کے بارے میں اگر آپ کوئی کامنٹ کریں گے تو بہت اچھا لگے گا کہ آپ کے کیا خیالات ہیں اور آپ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں, کیا ہونا چاہیے اور کیسے ہونا چاہیے. سو بتائیے گا ضرور. ملتے ہیں جی کل انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک نئے ولاگ میں. چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر لیں. وی نیڈ یور سپورٹ, تھینک یو سو مچ. اینڈ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا مجھے بھی اور آیت کو بھی. اور ملتے ہیں جی کل آپ سے انشاءاللہ ایک نئے ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ. خوش رہے, خوشیاں بانٹے, ہنستے مسکراتے رہے, اور ہمیں اور پاکستان کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں. اللہ حافظ, بائے بائے.